بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا کہ کیسے آپ کا رزق بڑھ سکتا ہے. اس سے پہلے میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ ڈیلی محمد چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچے, اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے دوستوں تک آپ کی وجہ سے ایک اچھی بات پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے گا رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا. پہلی بات, السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے, ہوا سامنے کوئی ہو یا نہ ہو. اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے, قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, اور پھر ایک مرتبہ مجھ پر درود بھیجے, صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم. یہ تین باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, اور ساتھ میں یہ فرمایا کہ اگر آپ یہ عمل کرو گے تو آپ کا رزق بڑھ جائے گا. میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ضرور یہ عمل کریں تاکہ آپ دوستوں کا بھی رزق بڑھ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.